بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں آج ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ اب وہ جو اسکرین پر نظر آ رہا ہے، جوائن پاک نیوی میں ایز اے سپاہی سیلئر اور میرین کی جابز آ چکی ہے، اور اس کے لیے جو اپلائی ہے وہ آن لائن ہے، فری آف کاسٹ ہے، اور اس کی جو اپلائی کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہو چکا ہے۔ 2021 کی نئی جابس اناؤنس کی گئی، اور اس کے لیے میل اینڈ فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور اس میں کیا جابس ہے اور اس کا جو کوالیفیکیشن کیا ہے، ایج لمٹ کیا ہے، اور اپلائی کرنے کا جو طریقہ کار ہے، اور اپلائی کب سے سٹارٹ ہوئی ہے، اور لاسٹ ڈیٹ اس کا کیا ہے، تو اس ویڈیو میں میں آپ کو کمپلیٹ انفارمیشن پرووائڈ کروں گا۔ تو اس ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنا، اینڈ تک دیکھنا ہے۔ اگر میرے چینل پہ آپ نئے ہیں تو سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور بیل کے آئیکن پہ لازم کلک کیجیے، تاکہ اس طرح کی نئی نئی اپڈیٹ کی ویڈیو آپ کو بلاتحیر پہنچتے رہے، بر وقت اپلائی کرتے رہیں۔ اس میں جو جابس ہیں، اس کی جو جابس کی آن لائن اپلائی جو شروع ہو چکی ہے، وہ رجسٹریشن مرحلہ 10 اکتوبر 24 اکتوبر تک ہے، آن لائن ہے۔ اس میں جو برانچ ہے ٹیکنیکل ہے، اس کے لیے جو تعلیم ہے میٹرک سائنس، مجموعی طور پر کم از کم 65% نمبر، اور اس کی عمر جو ہے 2022 تک 16 سے 20 سال، قد کم از کم 5 فٹ 4 انچ، اور اس کے لیے فیمیل میڈیکل ٹیکنیشین کے لیے جو صرف خواتین کے لیے ہے، میٹرک سائنس بمعنی بایولوجی، مجموعی طور پر کم از کم 65% نمبر، یکم جون 2022 تک 16 سے 20 سال، اور 4 فٹ 4 فٹ 8 انچ خواتین کے لیے ہے۔ میرین جو ہے میٹرک سائنس، مجموعی طور پر کم از کم 60% نمبر، اور یکم اپریل 2022 تک 17 سے 21 سال۔ تو بلوچستان اور فاٹا کے لیے خصوصی رعایت ہے، اس کے لیے قد میں بھی 2 سال، اور تعلیم میں بھی، پرسنٹیج میں بھی 10-20% رعایت دیا گیا ہے۔ تو اس کا جو اپلائی ہے وہ www.joinparknavy.gov.pk پہ آپ آن لائن رجسٹریشن کروا سکتے ہیں، اور اپلائی جو وہ شروع ہو چکی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں سے، یہ 10 اکتوبر سے 24 اکتوبر تک اس کی اپلائی آپ کر سکتے ہیں، پورے پاکستان کے لیے ہے۔ تو یہی معلومات ہے، تو انشاءاللہ دوبارہ اس طرح جاب کی ویڈیو کے ساتھ میں دوبارہ ملوں گا۔ تو اس وقت میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔